أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله، والذين آمنوا أشد حبا لله. محترم علماء کرام، بزرگو، نوجوان بھائیو اور پردہ نشین خواتین اسلام، آج کی جس اجلاس میں مجھے آپ حضرات کے سامنے دراصل اسلامی شریعت کی ایک اہم تعلیم کی یاد دہانی کروانی ہے، ایک ایسی تعلیم کہ جس تعلیم کے اپنانے کے اثرات ہماری اور آپ کی روزمرہ کی جو زندگی ہے اس پر ظاہر ہوں گے، ایک ایسی تعلیم کہ جس کو اپنانے کے بعد جو اثرات ہماری زندگی پر مرتب ہوں گے ان کے نتیجے میں نئے زمانے کے جو حالات ہیں ان حالات کا مقابلہ کرنے اور سامنا کرنے کی ہمت اور حوصلہ ہمیں ملے گا. اسلامی شریعت کی یہ تعلیم ہے اللہ کی خاطر ایک دوسرے سے محبت کرنا. آپ اور میں یہ بات بارہا سنتے ہیں کہ اسلام نے ہمیں، یعنی مسلمانوں کو، مومنوں کو آپس میں بھائی بھائی قرار دیا ہے. ہمارا خون، خونی رشتہ، یہ بھی بھائی کا نسب، بھائی کا رشتہ دینے والا ہے. لیکن اسلام ہم اور آپ کو بتاتا ہے کہ کچھ معاملات کو، جیسے وراثت وغیرہ ہے، تو ان کو چھوڑ کر بقیہ معاملات کے اندر اسلام کی بنیاد پر جو بھائی چارہ قائم ہوتا ہے وہ اسلامی شریعت کی نظر میں زیادہ اہم ہے. اسلام کے مطابق ایک مسلمان اپنے دوسرے مسلمان بھائی سے محبت کرے، یہ اسلام کی بنیادی تعلیمات میں سے. آپ اگر یہ بات پوچھیں کسی بھی آدمی کے بارے میں کہ تمہارا ان سے کیا رشتہ ہے، تو آدمی بتاتا ہے میرے ددیالی رشتہ دار ہیں، میرے اپنے ننیالی رشتہ دار ہیں، یا آپ کہتے ہیں میرے پڑوسی ہیں، میرے کاروباری تعلقات اس آدمی سے ہیں، یا کوئی بھی اپنی کوئی ایک مناسبت آپ بتاتے ہیں. اسلامی شریعت آپ کو بتاتی ہے کہ آپ کو سب سے پہلے یہ سبق یاد رکھنا چاہیے کہ آپ کا اپنے مسلمان بھائی سے ایمان کا رشتہ ہے، محبت کا رشتہ آپ کا اپنے مسلمان بھائی سے. یہ کیوں ہے؟ دیکھیے، بات لمبی کیے بغیر مختصر میں آپ کو یہ بتاتا ہوں. ہم اور آپ کو اللہ تعالیٰ نے اپنی عبادت کے لیے پیدا فرمایا. رب کی بندگی، اس کی عبادت میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے. اللہ کی عبادت کیا ہے؟ اہل علم نے لکھا ہے کہ عبادت دراصل تین بنیادی جذبات کو اپنے اندر سمیٹ کر اس کے مطابق زندگی گزارنے کا نام ہے. وہ ہے اللہ سے محبت کرنا، اللہ تعالیٰ سے امیدیں وابستہ کرنا، اور تیسری چیز ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر اپنے اندر پیدا کرنا. محبت ہے، رجا یا امید ہے کہ نفع اللہ سے ملے گا مجھے اور اللہ ہی سے ملے گا،
اور خوف کا جذبہ کہ ڈرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اگر پکڑنے پہ آئے تو اس کی پکڑ بڑی خطرناک ہو سکتی ہے. اہل علم نے لکھا ہے کہ بندگی جو ہماری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے، اس بندگی کو پورا کرنے کے لیے اللہ سے متعلق جب تک یہ تین جذبات ہمارے اندر نہیں آئیں گے، ہماری عبادتیں صحیح رخ پہ نہیں جائیں گی، ہماری عبادتیں صحیح ڈھنگ سے نہیں چل پائے گی. اگر کوئی آدمی صرف اللہ سے صرف ڈرتا ہو وہ عبادت کرے گا لیکن مکمل عبادت کا مزہ اسے نہیں ملے گا. ایک آدمی صرف اللہ تعالیٰ سے اپنی ضرورتوں میں امیدیں صرف وابستہ رکھتا ہو، اللہ کا ڈر اسے نہ ہو، ایسا آدمی بھی بندگی کے تقاضوں کو صحیح ڈھنگ سے پورا نہیں کر پائے گا. اور اہل علم نے لکھا کہ ان دونوں جذبات سے زیادہ ضروری ہے کہ اللہ سے سچی محبت بندے کو ہونی چاہیے. کیوں ہونی چاہیے؟ اس لیے کہ اسی نے پیدا کیا، وہی ہمیں نوازتا ہے، ہماری آتی جاتی سانس اسی کی ملکیت ہے، وہی موقع دے رہا ہے تو آتی سانس جا رہی ہے، جاتی سانس واپس لوٹ کر آ رہی ہے. اس دنیا میں کسی سے بھی محبت کرنے کے جتنے اسباب ہو سکتے ہیں، ان اسباب کو آپ تلاش کریں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت میں وہ سارے کے سارے اسباب پائے جاتے ہیں. اس لیے محبت کو عبادت کی بنیاد شمار کیا گیا. زندگی کے مقصد کو اگر ہم اور آپ پورا کرنا چاہتے ہیں تو اللہ سے سچی محبت ہمارے اندر ہونا چاہیے. اور اللہ سے سچی محبت کا لازمی تقاضا یہ ہے کہ اللہ کے بھیجے ہوئے رسولوں سے ہمیں محبت ہونی چاہیے، اللہ کی بھیجی ہوئی تعلیمات قرآن اور سنت سے ہمیں محبت ہونی چاہیے. اور اللہ تعالیٰ سے محبت کا تقاضا یہ بھی ہے کہ جو بندہ اللہ تعالیٰ کی بندگی کرتا ہے، اس کا بندہ بنتا ہے، اس سے بھی محبت ہونی چاہیے. ایک بندے سے محبت کرنا صرف اس بندے سے محبت کرنا نہیں، اس سے محبت کرنا دراصل اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت کے کمال کو، اس کے پورے پورے درجے کو پانے کی کوشش کرنے والی بات ہے. اسلام مجھ کو اور آپ کو سکھاتا ہے کہ آپ اپنے مسلمان بھائی سے محبت کرتے ہیں، یہ صرف آپ کی دنیا کی ضرورت یا دنیا کے نفع کے لیے نہیں، یہ اللہ تعالیٰ کی محبت کا کمال ہے کہ اللہ کی خاطر آپ اللہ کے بندے سے محبت کرتے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات بڑی اہم بیان فرمائی، اللہ کے نبی نے فرمایا ان من اجلال اللہ اکرام ذی الشیبۃ المسلم. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ کوئی آدمی ایسا ہے جس نے اسلام پہ عمل کرتے کرتے بڑھاپے کی عمر کو پا لیا ہے، تو ایک ایسا آدمی جس نے اسلام کی حالت میں بڑھاپے کو پا لیا ہے، اس کی عزت کرنا دراصل اللہ تعالیٰ کے احترام کے شعبوں میں سے ایک شعبہ ہے. آپ اپنے کسی بزرگ کو جو اسلام کی حالت میں بڑھاپے کو پہنچ چکا ہے، آپ اگر اسے عزت دیتے ہیں تو دراصل آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کے احترام کے تقاضوں میں سے ایک تقاضے کو آپ پورا کر رہے ہیں. آج جس سماج اور معاشرے میں ہم اور آپ جی رہے ہیں، اس سماج اور معاشرے میں یہ تعلیم اسلامی شریعت کی تقریباً بھلا دی گئی. آج ہم لوگوں سے محبت کرتے ہیں، ہماری محبتیں ہیں، ہمارے تعلقات ہیں، لیکن سات لفظ میں ایک لفظ میں اگر کہا جائے تو ہم میں سے اکثر لوگوں کی محبتیں مفاد کی محبتیں. ہم کسی سے بھی محبت کرتے ہیں، کئی لوگ کہتے ہیں میں اس لیے محبت کرتا ہوں کہ وہ مجھ سے بہت زیادہ محبت کرتا ہے، میں اس لیے محبت کرتا ہوں کہ اس سے میری رشتہ داری ہے، میں اس لیے اس سے محبت کرتا ہوں کہ میری اس کی بڑی اچھی دوستی ہے، میں اس لیے اس سے محبت کرتا ہوں کہ میرے اس سے تعلقات ہمیشہ سے اچھے رہیں، میرا اچھا پڑوسی ہے، میری اپنی دنیا کے اندر بڑے اچھے مشورے دیتا ہے، میں اس لیے محبت کرتا ہوں کہ زندگی میں کبھی اس نے مجھے تکلیف نہیں دی. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ یہ سب وجوہات غلط ہیں، یہ جائز ہیں اسلام کی نظر میں، لیکن اسلام یہ بتاتا ہے کہ ایک مسلمان کے دل میں یہ بات ہونی چاہیے کہ میں ایک مسلمان سے اللہ کے لیے محبت کروں گا. میرے لیے کوئی دوسرا حوالہ بعد میں ثانوی حیثیت رکھتا ہے، میرے لیے اپنے مسلمان بھائی سے محبت کرنے کی پہلی بنیاد یہ ہے کہ یہ بندہ وہ بندہ ہے جو میرے اس رب کی بندگی کرتا ہے جس کی بندگی میری زندگی کا مقصد ہے. ایک مسلمان سے اللہ کا بندہ ہونے کی وجہ سے محبت کرو، ایک مسلمان سے اللہ تعالیٰ کا بندہ سمجھ کر اس سے محبت کرو. اور یاد رکھو میرے بھائیو، دنیا میں آپ کسی بھی بنیاد پر کسی سے بھی محبت کریں گے، وہ محبت کہیں نہ کہیں جا کے بندگی کی راہ میں رکاوٹ بنے گی. کوئی بھی سبب، محبت کا کوئی بھی سبب آپ تلاش کر لیں، وہ بعض اوقات مفید ہوگا، بعض اوقات آپ کی دنیا میں کام آئے گا، آپ کی مدد کرے گا، لیکن وہ سبب کہیں نہ کہیں جا کر ایک وقت آتا ہے کہ جہاں اللہ تعالیٰ کی بندگی کی راہ میں رکاوٹ بن جائے.
لیکن اللہ کی خاطر جو بندہ محبت کرتا ہے، اس محبت کی کا یہ کرشمہ ہے، اس محبت کا یہ کمال ہے کہ جو اللہ کی خاطر اللہ کے بندوں سے محبت کرنے لگتا ہے، وہ بندہ پھر زندگی کے ہر معاملے میں اسی محبت کے سہارے چلتا ہے. یہ محبت رہنما ہو جاتی ہے، یہ محبت اس کی رہبر ہو جاتی ہے، یہ محبت پھر اسے راستہ دکھانے والی ہو جاتی ہے. اس مقام پہ جہاں مفادات کی آڑ میں انسان ٹھوکریں کھاتا ہے، مفادات کے نام پر لوگ دین کے تقاضوں کو قربان کرتا ہے، رشتے ناتوں کے تقاضوں کو قربان کرتا ہے، الگ الگ قسم کی غلطیاں کرتا ہے، اللہ کی خاطر اگر آپ محبت کرنے والے ہوں کسی سے، آپ کی یہ محبت آپ کی رہنما بن جاتی، آپ کو صحیح راستے پر چلانے والی بن جاتی. حاضرین گرامی، اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، مسند احمد کی روایت ہے جسے شیخ البانی رحمت اللہ علیہ نے حسن قرار دیا ہے، برا ابن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں نبی علیہ السلام نے فرمایا اوثق عرى الایمان ان تحب فی اللہ وتبغض فی اللہ. کہا کہ ایمان اگر کسی کڑے سے کھوٹے سے باندھ کے کڑے سے رکھا جا سکتا ہے، تو جس کڑے سے باندھ کر اس آدمی کا ایمان سب سے زیادہ مضبوط ہوتا ہے، یعنی جس چیز سے جڑ کر آپ اپنے ایمان کو مضبوطی دے سکتے ہیں، اوثق عرى الایمان، ایمان کا سب سے مضبوط اگر کوئی کڑا ہے تو وہ ہے الحب فی اللہ والبغض فی اللہ، کہ تم اللہ کی خاطر لوگوں سے محبت کرنا سیکھ لو اور اللہ ہی کی خاطر لوگوں سے ناراضگی یا دشمنی یا پھر ان سے بغض رکھنا سیکھو. اسلامی شریعت کی یہ جو تعلیم ہے، اس تعلیم کو ہم اور آپ کو سمجھنا چاہیے. یہ اللہ کی خاطر کسی سے محبت کرنا اپنے دین و ایمان کی حفاظت کا سب سے مضبوط ذریعہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں جو بات کہی ہے وہ یہی، اوثق عرى الایمان، ایمان کے جو کڑے ہیں ان میں سب سے مضبوط اگر کوئی کڑا ہے تو وہ ہے اللہ تعالیٰ کی خاطر آپ کسی سے محبت کریں، اللہ تعالیٰ کی خاطر کسی سے آپ دشمنی کریں. بھائیو، آج اس عنوان کو منتخب کرنے کی وجہ کیا ہے؟ آج اس عنوان کو منتخب کرنے کی وجہ یہ ہے کہ آج ایک تو مسلمانوں کے اندر دنیا داری کے دخل آ جانے کی وجہ سے صورتحال یہ پیدا ہو چکی ہے کہ لوگ ایک دوسرے کے ہمدرد نہیں رہ گئے، ہم ایک دوسرے کے خیر خواہ نہیں رہ گئے. آج آپ بتاؤ، میں اکثر کہتا ہوں آپ کے سامنے اسی مسجد میں کہتا ہوں، آج پھر کہتا ہوں کہ یہ سچائی نہیں ہے کہ آج کا ایک مسلمان کسی غیر مسلم سے معاملہ کرنے تیار ہو جاتا ہے، اپنے مسلمان بھائی سے معاملہ کرنے کے لیے وہ تیار نہیں ہے، اعتماد نہیں ہے، بھروسہ نہیں ہے، ایک دوسرے سے متعلق حسن ظن نہیں ہے. اور ایک تو یہ کہ اگر کوئی حسن ظن کر کے معاملہ کر لے تو اس کے حسن ظن کی لاج رکھنے کا ایک جو ہے احساس تک بھی لوگوں کے دلوں کے اندر نہیں. میرے بھائیو، ایسے حالات میں اگر ہم رہیں گے، ان حالات میں ہم جیئیں گے کہ ہمارے دل میں اپنے بھائی کے لیے محبت نہیں، ہمارے دل میں اپنے پڑوسی کے لیے محبت نہیں، ہمارے دل میں اپنے بڑوں کے لیے احترام نہیں، ہمارے دل میں اپنے چھوٹوں کے لیے شفقت نہیں، ہمارے دل میں ہمارے اپنے پارٹنر کے لیے ہمدردی کا جذبہ نہیں، ہمارے اپنے دل میں اپنے ملنے ملانے والوں کے لیے خیر خواہی کا جذبہ نہیں ہے، تو پھر بتاؤ اللہ نے یہ جو بات کہی، نبی نے یہ جو بات کہی کہ مومن مومن کا بھائی ہے، یہ جملہ صرف ایک جملہ نہ ہو کر اس کی کوئی حقیقت باقی رہ جائے گی؟ بھائیو، آج اس عنوان کو منتخب کرنے کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ملک جن حالات کا شک کی طرف بڑھ رہا ہے، آپ اور ہم اچھی طریقے سے جانتے ہیں، آپ اور ہم اچھی طریقے سے جانتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی کے بعد اس ملک میں اگر ہم اگر کسی کے کام آ سکتے ہیں تو مسلمان ہی مسلمان کے کام آ سکتا ہے. یہ حقیقت جس قدر جلد ہم سمجھ لیں ہمارے لیے اچھا ہے. ہم نے بہت دیکھا، ہم اور آپ نے 70 سال اس ملک کے اندر رہ کر دیکھا ہے، ہم نے کبھی کسی سیاستدان پہ بھروسہ کیا؟ کبھی ہم نے کسی اپنے تعلق رکھنے والوں پر بھروسہ کیا؟ آج سارے تعلقات اپنی جگہ رہ گئے، ہمارے اپنے معاملات آج اس مقام پر ہیں کہ یہ عجیب قسم کا خوف لوگوں کے ذہنوں پہ مسلط ہے آج مسلمانوں کے اندر. ان حالات میں اللہ تعالیٰ کے بعد اگر کوئی چیز آپ کے کام آ سکتی ہے اللہ کی توفیق سے، وہ یہ ہے کہ ایک مسلمان مسلمان کا بھائی بن جائے، ایک مسلمان مسلمان سے محبت کرنے والا بن جائے، ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا خیر خواہ بن جائے. باتیں بہت ہیں، اگر مثالیں دینا چاہوں، جماعتی نفرتیں اس مقام پر پہنچ چکی ہیں، سلام تک ایک دوسرے کو ہم نہیں کر پاتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ خاندانی اختلافات اتنے بڑھ چکے ہیں ہم ایک دوسرے کی صورت دیکھنا نہیں چاہتے،
और यही सूरत हाल रही, लोग एक एक करके वैसे शिकार करेंगे जैसे कोई शिकारी दौड़ते जानवरों में से मुंतखब कर करके अपना शिकार करता है। भाइयों हालात इसका तकाजा करते हैं कि अल्लाह की खातिर अपने भाइयों से मोहब्बत करना सीख लो, अल्लाह की खातिर, अल्लाह की खातिर अपने भाइयों से मोहब्बत करना सीखो। जब तक अल्लाह की खातिर बंदों से मोहब्बत करना नहीं सीखोगे, तुम्हारे अपने दीनों ईमान की इस दुनिया के अंदर हिफाजत का जो अल्लाह ने सबसे बड़ा सहारा रखा था, उस सहारे को अपने हाथों से गंवा बैठोगे। क्या है? दौलत है। आज मेरी लड़ाई अगर मेरे भाई से दौलत के लिए है, कितनी दौलत मैं खा लूंगा? मेरी दौलत मेरे काम क्या आएगी? वही चंद निवाले जो मैं अपने पेट में खाता हूं, जो कपड़ा अपने तन पे पहनता हूं, या छत जो अपने सर पे रखता हूं, उससे ज्यादा तो मेरे कोई काम आएगी नहीं मेरी दौलत। आज मैं दुनिया के किसी भी गरज की खातिर अपने भाई के दिल में अपने लिए अपने दिल में अपने भाई के लिए मोहब्बत पैदा नहीं कर पा रहा हूं, समझ लो वो सारी चीजें इसी दुनिया में छूट जाएंगी। और अल्लाह ना करे वो दिन भी हो सकता है, एक बंदे से अल्लाह की खातिर मोहब्बत ना करो, बाकी सारी मोहब्बतें अपने दिल में रखो, ये सब रखकर भी तुम्हारी बर्बादी के फैसले इस दुनिया के अंदर हो सकते हैं। लेकिन अगर हम और आपने अल्लाह की खातिर एक दूसरे से मोहब्बत करना सीख लिया, अल्लाह की खातिर हम मोहब्बत करेंगे, अल्लाह की खातिर एक दूसरे के खैर का बनेंगे, यकीन मानो हमारी ये खैर का ही अल्लाह तबारक व तआला के फजल व करम के बाद इस दुनिया के अंदर हमारी सबसे बड़ी ताकत बन जाएगी। आज आपको बताएं, लोग एक बात कहते हैं कि इत्तेहाद व इत्तेफाक की जरूरत है। भाइयों इत्तेहाद व इत्तेफाक यहां से पैदा होता है, स्टेजों से नहीं पैदा होता। इत्तेहाद व इत्तेफाक साथ में कुर्सियों पर बैठने से नहीं पैदा होता। इत्तेहाद व इत्तेफाक यहां से पैदा होता है जब मेरे दिल में मेरे भाई की तकलीफ पे कसक महसूस हो, तड़प महसूस हो, चुभन महसूस हो, यहां से असल में इत्तेहाद व इत्तेफाक पैदा होता है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मथलुल मुमिनीना फी तवाद्दिहिम व तराहुमिहिम व तआतुफिहिम कमथलिल जसदिल वाहिद, कि मोमिनों की मिसाल एक दूसरे से मोहब्बत करने, एक दूसरे से ताल्लुक, एक दूसरे पर तरस खाने और एक दूसरे पर रहम खाने के मामले में एक जिस्म जैसी। हम मशरिक से लेकर मगरिब तक बटे हुए हैं, हम शमाल से लेकर जनूब तक फैले हुए हैं, हमारी जबानें अलग हैं, हमारे मिजाज अलग हैं, हमारी सोच अलग है, लेकिन एक चीज है जो हमें सबको बांध कर रखती है, वो है दीन इस्लाम, वो है दीन इस्लाम। और इस दीन इस्लाम का तकाजा यह है कि हम और आप एक जिस्म बनकर रहें। और एक जिस्म का मतलब यह है कि हाथ अगर कैसा ही हो लेकिन हाथ मेरा अपना हाथ है, सर मेरा, चक्र चेहरा मेरा कितना ही बदशकल क्यों ना हो लेकिन मेरा अपना चेहरा है। मैं लूला लंगड़ा हूं, मैं चल नहीं सकता, लेकिन पैर लूला सही, लंगड़ा सही, पैर लंगड़ा सही, हाथ लूला सही, वो मेरा अपना है। हम जब तक इस जज्बे को नहीं समझ पाएंगे, दुनिया की कोई ताकत हमें आपस में मुंतहिद नहीं कर सकती। हमें समझना पड़ेगा, अल्लाह की खातिर अल्लाह के बंदों से मोहब्बत करना सीखो। मेरे भाइयों मैं आपको बताऊं, कुरान सुन्नत के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने अल्लाह की खातिर एक दूसरे से मोहब्बत करने वालों की कितनी फजीलतें बयान फरमाई, कितनी फजीलतें कुरान सुन्नत के अंदर आई, और इस मोहब्बत के क्या क्या तकाजे अल्लाह ताला ने बयान किए। आप यकीन करें इस्लामी शरीयत ने हमें इतने रास्ते बताए हैं कि अगर हमें तोड़ने वाले, हमें दूर करने वाले हमारी जिंदगी में 100 सबब हैं, बिला मुबालगा शरीयत इस्लामिया में 1000 सबब हैं जो हमें जोड़ सकते हैं। अल्लाह ने यह इंतजाम किया, सिर्फ हुक्म ही नहीं दिया, अल्लाह ने यह इंतजाम किया कि हम एक दूसरे से अल्लाह की खातिर मोहब्बत करने वाले बन जाएं, और इसकी खातिर जो वसाइल हैं उनको हम अपनाने की कोशिश करें। मैं मुख्तसर से वक्त में आपके सामने दो चार इशारे कर देता हूं। देखिए अल्लाह ताला ने क्या क्या चीजें हम पर वाजिब करार दी हैं या मुस्तहब करार दी हैं ताकि हम और आप इस मोहब्बत के तकाजे को पूरा कर सकें। सबसे बुनियादी मसला इस्लामी शरीयत ने हम और आपको बताया, अल्लाह ने फरमाया वल्मुमिनून वल्मुमिनात बअदुहुम औलिया बअद, अल्लाह ने फरमाया कि मोमिन मर्द और मोमिन औरतें आपस में सब एक दूसरे के वली हैं, करीबी हैं, एक दूसरे के बिल्कुल दोस्त हैं। लफ्ज़ वली अरबी जबान में बहुत ही करीबी को कहते हैं, दोस्त को कहते हैं। इस्लाम हमें यह बताता है कि हम मुसलमानों का असल ताल्लुक यह है कि हम एक दूसरे के वली हैं, एक दूसरे के दोस्त हैं। और इस दोस्ती का तकाजा क्या है? यअमुरून बिल मारूफ व यनहून अनिल मुनकर, वो आपस में एक दूसरे को नेकी का हुक्म देते हैं और बुराई से रोकते हैं। भाइयों
आज सबसे पहली चीज जो हम और आपकी जिंदगी में आई है, दुनिया की देखा देखी, दुनिया वालों की देखा देखी, हमने अपने भाई को पराया समझ लिया, उसकी गुमराही को उसकी गुमराही समझा। हमने ये नहीं समझा कि यह हमारा अपना है जो गुमराह हो रहा है। हमने ये नहीं समझा कि यह हमारा अपना है जो नेकी के मामले में पीछे रह गया है। भाइयों, एक दूसरे का सहारा बनो, एक दूसरे के हाथ पकड़कर चलो। ये ना सोचो कि वो कोई और है, हम कोई और हैं। इस मुल्क के हालात आपसे मुझसे तकाजा करते हैं कि इस्लाम के नाम पर, मुसलमान होने के नाम पर, अल्लाह से मोहब्बत करने की खातिर हम और आप अपने आप को, मुसलमानों को एक दूसरे का ऐसा खैर का बनाए कि हर नेकी में मिलकर चलने की कोशिश करें और हर बुराई में एक दूसरे को बुराई से पीछे खींचने की कोशिश करें। देखें, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया के अंदर तशरीफ लाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को गुमराही के रास्ते से बचाकर हिदायत के रास्ते की तरफ लाने की कोशिश की। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी मिसाल देते हुए कहा कि मसली व मसलु मा बअसनी अल्लाह बिही मिनल हुदा, अल्लाह ताला ने जो हिदायत मुझे देकर भेजी है, मेरी मिसाल उस आदमी की है कि जिसने आग जलाई। जब आग जली तो आग को देख कर कीड़े पतंगे आकर उसमें कूदने लगे, वो आग की तरफ लपक रहे हैं। और ये आदमी जिसने आग जलाई है, उनकी हमदर्दी में, उनकी फिक्रमंदी में, उनको उनके अपने जो भलाई में उन पतंगों को अपने हाथों से भगाता जा रहा है, दूर करता जा रहा है और ये कहता जा रहा है कि दूर हट जाओ, दूर हट जाओ, यानी वो अपने हाथों से हटाने की कोशिश कर रहा है कि ये जल ना जाए, ये खत्म ना हो जाए। अल्लाह के नबी ने मिसाल देकर कहा कि मेरी मिसाल भी उन पतंगों को बचाने वाले जैसी है कि तुम सब जबरदस्ती आग में दाखिल होना चाहते हो, मैं तुम्हारी कमर पकड़ पकड़ कर तुम्हें खींच रहा हूं। आपको पता है सबसे मजबूत पकड़ जो होती है वो इंसान के कमरबंद को आप पकड़ लें। जिस आदमी के कमरबंद को पकड़कर आप खींच लें, वो कितना ही ताकतवर हो, सबसे कमजोर वही वाकई होता है जब आप उसकी कमर पकड़कर खींचे। मैं जो अल्फाज आपके सामने जिक्र करना चाह रहा हूं कि बुराई में जाते हुए इंसान को देखकर, मुसलमान को देखकर, अपने भाई को देखकर वो तड़प होनी चाहिए कि हम अपनी आखिरी ताकत इस्तेमाल करके उसे बुराई से रोकने की कोशिश करें। यह है अल्लाह ताला की खातिर किसी से मोहब्बत करने का तकाजा। आज वो बात नहीं रह गई हमारे समाज में। आज आप यकीन करें, आज हमारे अपने समाज में वो बात नहीं रह गई। हमने अपना समझा ही नहीं तो उसकी गुमराही पे हमें तड़प क्यों महसूस होगी। वो जो कैफियत अल्लाह के नबी बतला रहे हैं, वो कैफियत कहां से पैदा होगी जब हमने उसे अपना समझा ही नहीं है। भाइयों, दूसरी बात जो दूसरा तकाजा है इस बात का, वो ये है कि हम और आप एक दूसरे को वाकई मानों में इस हद तक चाहने लग जाएं कि किसी की तकलीफ को भी अपनी तकलीफ समझने लग जाएं। देखिए, इस्लामी शरीयत ने एक बड़ी प्यारी बात हमको बताई, अभी मैंने आपके सामने जिक्र किया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जिस्म की मिसाल दी और दूसरी हदीस में अल्लाह के नबी ने फरमाया, अल मुमिनु लिल मुमिनि कल बुनियान यशुद्दु बादुहु बादा। मोमिन मोमिन के साथ इनकी मिसाल एक इमारत की सी है, एक दीवार की सी है। यशुद्दु बादुहु बादा, एक ईंट दूसरी ईंट को ताकत पहुंचाती है। आप यूं समझिए कि हम और आप ईंट हैं और हम दोनों के दरमियान जो सीमेंट रखा जाता है या गारा रखा जाता है, वो यही अल्लाह की खातिर मोहब्बत करने का जज्बा है। जिस तरह ईंट को ईंट से जोड़ने के लिए उस गारे की जरूरत होती है, हमें आपस में एक दूसरे से जोड़ने के लिए कोई मफाद नहीं, कोई गरज नहीं, कोई हवाला नहीं, खालिस अल्लाह की खातिर मोहब्बत करने का जज्बा हमारी जिंदगी में आना चाहिए। मुझे किसी और हवाले की जरूरत नहीं, मुझे इतना काफी है कि मेरा मुसलमान भाई है, उसकी शक्ल नहीं देखूं, उसका खानदान ना देखूं, उसका हसब और नसब ना देखूं, उसकी दौलत ना देखूं, उसका ओहदा ना देखूं, ये ना देखूं कि मेरा उससे क्या मफाद वाबस्ता है, मुझे उससे क्या मिलेगा, कुछ नहीं। मेरे लिए इतना काफी है कि ये मेरा मुसलमान भाई है, मैं उसका साथी बनूंगा, वो मेरा साथी बनेगा और हमारे दोनों के दरमियान अल्लाह की खातिर मोहब्बत होगी कि इससे हमारे दिनों ईमान का तहफ्फुज़ होगा। ये जज्बा हमारे अंदर पैदा होना चाहिए। जब तक हम आपस में एक दूसरे को एक दूसरे के साथ जोड़ेंगे नहीं, यहां कुछ होने वाला नहीं। तीसरी बात मैं इस हवाले से कहना चाहूंगा, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम और आपको एक बात सिखलाई है। वो बात क्या है पता है? आप अंदाजा लगाएं, अल्लाह की खातिर अगर कोई बंदा मेहनत करता है, मोहब्बत करता है, तो उसके तकाजे कहां तक हैं? इन मिसालों से आप अंदाजा लगाएं। नबी अलैहि सलातु वस्सलाम ने एक मर्तबा फरमाया, सही मुस्लिम की रिवायत है कि एक आदमी निकला
اپنے ایک مسلمان بھائی مومن بھائی سے ملنے کے لیے گیا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے راستے میں ایک فرشتے کو بٹھا دیا, بھیج دیا راستے میں درمیان میں. وہ فرشتہ اس آدمی سے ملاقات کر کے پوچھتا ہے کہ کہاں جا رہے ہو؟ کہا اس قریے جا رہا ہوں, اس بستی کو جا رہا ہوں. کیوں جا رہے ہو؟ کہا میرا اپنا ایک بھائی ہے, اس سے ملنے جا رہا ہوں. سگا بھائی نہیں, خونی رشتہ نہیں, ایمانی رشتے کی بات کہہ رہا ہے, اپنے مومن بھائی سے وہاں ملنے کے لیے جا رہا ہوں. اس برندے نے, اس فرشتے نے اس بندے سے پوچھا, الک نعمت تربها, کیا تمہارے پاس اس کا کوئی احسان ہے؟ تم پر اس نے کوئی احسان کیا تھا کہ اس احسان کو یاد کر کے اس کے تقاضے پورے کرنے جا رہے ہو؟ اس نے کہا کہ نہیں, اس نے کہا کہ نہیں, ایسا کوئی میرا کوئی ارادہ نہیں ہے, میرا اس کا اس پر کوئی احسان نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس فرشتے نے اللہ تعالیٰ کے حکم سے اس بندے سے کہا کہ جس طرح تو نے بے غرض صرف اللہ کی خاطر اس سے محبت کی ہے, خوشخبری سن لے کہ اللہ تعالیٰ بھی تجھ سے ویسے ہی محبت کرتا ہے. یہ محبت ہے کہ کوئی اپنے بھائی سے صرف ایمانی محبت کے لیے ملے, صرف ایمانی محبت کے لیے جا کر ملنا گوارا کرے, ملاقات کرے جائے. اللہ کے نبی نے کہا اگر کوئی ایسی محبت کرتا ہے آسمانوں کے اوپر سے اللہ تعالیٰ تم سے محبت کرتا ہے. ایک دوسری روایت میں مزید یہ الفاظ آئے, حسن درجے کی روایت ہے, اس میں یہ کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے فرشتے نے یہ خوشخبری سنائی, کہا طبتا, تو بڑا اچھا آدمی, وطاب ممشاک, تیرا یہ چل کر جانا بھی بڑا جو ہے اچھا چل کر جانا ہے, وتبوأت عند اللہ منزلا, اور یہ بھی سن لے کہ اس چلنے کے بدلے اللہ تعالیٰ نے تیرے لیے الگ سے ایک ٹھکانہ بنا دیا, اللہ کے پاس تیرا ایک مقام بن گیا اس کی وجہ سے. اللہ کی خاطر محبت کرنے کے تقاضے یہ بھی ہے کہ ہم بے غرض بھی لوگوں سے ملنا سیکھیں, بے غرض بھی لوگوں سے مسکرا کر بات کرنا سیکھیں, بے غرض بھی لوگوں سے تعلقات جوڑنا سیکھیں, بے غرض بھی لوگوں سے محبت کر کے اس کے تقاضوں کو پورا کرنا سیکھیں. بھائیو, مفادات کی دنیا ہم نے دیکھ لی, ان مفادات نے نہ ہماری دنیا بنائی نہ ہماری آخرت ہی یہ بنا سکتے ہیں, لیکن ایک مرتبہ اللہ کی خاطر محبت کرنا سیکھ لو, آپ کو پتا چلے گا کیا ہے. بھائیو, اسلام تو ہمیں یہ بتاتا ہے, آپ کو میں ایک بات بتاؤں, آج ہمارے سماج میں مال, اللہ کے نبی نے جو کہا تھا کہ فتنۃ امتی المال, اس چیز نے محبت کا جنازہ نکال دیا. مال کی محبت نے اللہ کی خاطر کی جانے والی محبت کا جنازہ نکال دیا ہے, جبکہ صحابہ کا معاملہ کیا تھا, وہ اللہ کی خاطر محبت کرتے تھے تو اپنا مال اپنے بھائی کے لیے لوٹاتے تھے, اپنا مال اپنے بھائی کے لیے لوٹا دیتے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول, حضرت سلمہ ابن عقوا روایت فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی کا معمول تھا, ایک مرتبہ ایک جنازہ لایا گیا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کیا اس آدمی پر کسی کا قرض باقی ہے؟ صحابہ نے کہا نہیں اللہ کے نبی, کسی کا حساب کتاب کچھ نہیں. اللہ کے نبی نے نماز جنازہ پڑھا دی. دوسرے موقع پر ایک اور آدمی کا جنازہ لایا گیا, اللہ کے نبی نے پوچھا کہ اس پر کسی کا قرض باقی ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتلایا گیا کہ ہاں اللہ کے نبی, اس کا قرض باقی ہے. اللہ کے نبی نے کہا اگر ایسا ہے تب تم لوگ اس کی نماز جنازہ پڑھ لو, میں نہیں پڑھاؤں گا. او بھائیو, جن لوگوں کے سروں پر کسی کا بھی قرض ہے کسی بھی حیثیت سے ہے, اللہ کے لیے سب سے پہلے قرض کی مصیبت سے باہر آنے کی کوشش کرو, کیا پتہ ایک جھٹکے میں موت آ جائے, اور اگر موت آ جائے تو تمہاری موت ایسی موت ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے تم جیسوں کے نماز جنازہ خود پڑھنے سے اپنے آپ کو پیچھے ہٹا لیا تھا. قرض اگر ہے پہلی فرصت میں پیچھے ہٹنے کی کوشش کرو, لیکن میں آپ کو جو بات بتانا چاہ رہا ہوں وہ اس کے بعد کی بات ہے. ایک صحابی حضرت ابو قتادہ نے دیکھا, حضرت ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا میرا اپنا بھائی ہے مر چکا ہے, جنازہ ہے, اور اللہ کے نبی نماز جنازہ پڑھانے کے لیے تیار نہیں ہو رہے. آگے بڑھے, کہنے لگے اللہ کے نبی میں اعلان کرتا ہوں کہ میرے اس بھائی کا جتنا بھی قرضہ ہے میں ادا کر لوں گا. اللہ کے نبی اتنے خوش ہوئے, اللہ کے نبی فوراً آگے بڑھے, بڑھ کر اللہ کے نبی نے ان کی نماز جنازہ پڑھا دی. بھائیو, سوال یہ ہے کہ اللہ کے نبی کو خوش کرنا اور اس سے آگے بڑھ کر اپنے بھائی انتقال کر گئے بھائی کی کامیابی اور آخرت میں نجات کے لیے اپنا مال لوٹا دینا, یہ جذبہ کہاں سے پیدا ہوتا ہے؟ جب بندہ اللہ کی خاطر کسی سے محبت کرتا ہے. آج آپ دیکھتے ہوں گے کوئی رشتہ داری کی بات نہیں, بس ایمانی رشتہ تھا حضرت ابو قتادہ اور ان کے درمیان, لیکن انہوں نے یہ سنت زندہ کی. بھائیوں, میں زیادہ کچھ نہیں کہنا چاہتا, تین لفظوں میں اگر کہہ سکوں تو بس میری تقریر کا خلاصہ اتنا ہے کہ اسلامی شریعت کی ایک بڑی اہم تعلیم ہے کہ مسلمانوں سے اسلام کی خاطر محبت کرو, دین کی خاطر محبت کرو, اللہ کی خاطر محبت کرو.
اس تعلیم پر عمل کرو گے سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کی بندگی کے تقاضوں کو پورا کرنے والے بنو گے، اچھے بندے اللہ کے بنو گے، اللہ کی اچھی بندی بنو گے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے سب سے پہلی ضمانت ہے. اور دوسری ضمانت آپ کے لیے یہ ہے کہ یہی وہ چیز ہے کہ نئے حالات میں آج ہم اور آپ کو ضرورت ہے. آپ یقین کر لیں حالات وہ نہیں رہ گئے، اب کوئی سیاستدان، کوئی پارٹی، کوئی آپ کا کچھ کام آنے والا نہیں. وہ جو آپ نے لمبی لمبی اپنے تعلق داریاں نبھائی ہیں، وہ جو آپ نے اپنے لمبے لمبے مسائل کی قربانی دی ہے، اپنی دولتیں لٹائیں، اپنے وقت قربان کیے، ان سب کا نتیجہ آپ نے دیکھ لیا، نہ خدا ہی ملا، نہ وصال سنم، نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے. ایک مرتبہ اللہ کی خاطر اللہ سے سچی محبت کرنے والے بن جاؤ، ایک مرتبہ اللہ کے بندوں سے اللہ کی خاطر محبت کرنے والے بن جاؤ. یہ ایسی تجارت ہے جو رب کی طرف سے ضمانت شدہ ہے، ضمانت مل چکی ہے، یہ ضائع نہیں جائے گی. یہ ایسے اثرات دکھائے گی کہ انشاءاللہ آپ کی دنیا کامیاب اور آپ کی آخرت کامیاب ہو جائے گی. اور آخری بات جو میں کہنا چاہ رہا ہوں وہ یہی ہے کہ بھائیو، دنیا میں جتنے بھی مفادات ہیں یہ چند دنوں کے بعد آپ کا پیچھا چھوڑ دیں گے. اللہ کی خاطر محبت کرو گے، دنیا میں بھی تمہیں فائدہ ملے گا، آخرت میں بھی یہ محبت کام آئے گی. میں اپنی بات کو ختم کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو اپنے مسلمان بھائیوں کے لیے کھول دے، اللہ تعالیٰ خود صرف اس کی خاطر ہمیں ایک دوسرے سے محبت کرنے والا بنا دے، اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو اسی کی محبت میں سب سے محبت کرنے اور اسی کی ناراضگی میں لوگوں سے ناراض رہنے یا نہ ہونے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.